पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज दो तीन मुद्दात के हवाले से, दो तीन अहम डेवलपमेंट्स के हवाले से बात करेंगे। एक तो आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर अपने मेडन दौरा अमेरिका पर मौजूद हैं और उनका ये दौरा अपने कंक्लूडिंग फेज में दाखिल हो चुका है। इस दौरे में आर्मी चीफ की बहुत अहम मुलाकातें हुई हैं। अमरीकी आला ओहदेदारों से सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के साथ भी मुलाकात हुई है, वहाँ पे सेक्रेटरी डिफेंस के साथ भी मुलाकात है, आला अमरीकी फ़ौजी ओहदेदारों से भी उनकी मुलाकात हुई है, अमरीकी थिंक टैंक्स के साथ इंट्रैक्शंस है, अमेरिकन मीडिया के साथ इंट्रैक्शन है। एक भरपूर और बड़ा कामयाब दौरा रहा है। इस दौरे के पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात पे मस्बत असरात और पाक अमरीका ताल्लुकात की बेहतरी और इनकी तरक्की के लिए ये दौरा कितना कामयाब है, प्रोग्राम में आगे चल के तफसील के साथ इस हवाले से बात करेंगे। और एक दूसरी खबर अमेरिका से आज सामने आई, जहां पे सदारती उम्मीदवार और साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप, उनको नाअहल कर दिया गया कि वो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के लिए नहीं लड़ सकते। एक रियासत की सुप्रीम कोर्ट ने अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप को नाअहल किया है और अब ये मामला अमेरिकन फेडरल सुप्रीम कोर्ट तक जा सकता है। उसके बाद रिपरकशंस क्या होंगे, और जो नाअहल किया गया है डोनाल्ड ट्रंप को, वो 6 जनवरी 2021 के कैपिटल हिल पे हमले की वजह से किया गया है। क्या इसकी कोई इक्विवेलेंस देखी जा सकती है पाकिस्तान में चेयरमैन पीटीआई के साथ और उनकी जमात जो मुलव्विस रही सानहा 9 मई में? इस पे भी प्रोग्राम में आगे चल के बात करेंगे। लेकिन थोड़ा ज़रा पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम की तरफ आते हैं और ख़ास तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। आज पीटीआई के चेयरमैन, जो कायम मकाम चेयरमैन हैं, और दीगर लॉयर्स, उन्होंने क्लेम किया कि जो बानी चेयरमैन हैं पीटीआई के, वो इलेक्शंस लड़ेंगे और 3 हलकों से इलेक्शंस लड़ेंगे, एक इस्लामाबाद से, एक लाहौर से और एक मियांवाली से। क्या बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जो कि जेल में मौजूद हैं, नाअहल हो चुके हैं, क्या वो इलेक्शन लड़ सकते हैं और उनकी जमात का मुस्तकबिल क्या होगा? अभी तक टिकटों की तकसीम नहीं हुई, अभी तक उम्मीदवार उनके वाज़े नहीं हैं। मुस्लिम लीग नून जिस तरह से टिकटों की तकसीम कर रही है, पीपल्स पार्टी भी आने वाले दिनों में अपने पार्लिमानी बोर्ड्स का इनेकाद करेगी। सो बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ एक बड़ी सियासी सरगर्मी में मसरूफ़ हैं इलेक्शंस के हवाले से। सो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इंतखाबी मुस्तकबिल क्या होगा, और क्या बानी चेयरमैन पीटीआई इलेक्शंस लड़ सकेंगे, किस तरह से लड़ सकेंगे? बड़े अहम केस है, साइफर का केस उनके गले का तौक बनता हुआ नज़र आ रहा है। अल-कादिर ट्रस्ट केस उनके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज बनता हुआ नज़र आ रहा है। सो ये सारे एक अहम सिनेरियो में डेवलपमेंट आगे बढ़ सकती है। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने का भी शिकवा है। हर गुजरते दिन के साथ ये शिकवे बढ़ते चले जा रहे हैं और वुकला तंजीमों ने भी अब एक तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानिए का साथ दे दिया है। जहां वुकला तंजीमों की बात हो रही है, वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है कि जो सियासी शख्सियात हैं पीटीआई की, वो पीछे हो गई हैं और जो वकील हैं वो इस पार्टी में फोर फ्रंट पे आ गए हैं। तो क्या वुकला एक नई रूह फूंक सकते हैं, ख़ासतौर पे इंतखाबात के नज़दीक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में? इसी हवाले से सबसे पहले गुफ्तगू करेंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अभी चंद रोज़ कबल ही ज्वाइन करने वाले एक सीनियर सियासतदान, जो कि साबिक गवर्नर पंजाब रह चुके हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक कदावर शख्सियत रहे हैं, वो मेरे साथ मौजूद हैं। जनाब सरदार लतीफ़ खान खोसा साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा और साबिक गवर्नर पंजाब। लतीफ़ खो साहब, आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्यों ज्वाइन की? मुस्तकबिल यहाँ पर क्या देखते हैं? आप पार्टी को क्या दे सकते हैं, पार्टी आपको क्या दे सकती है? इस पर ज़रा बाद में बात करेंगे। लेकिन आज अनाउंसमेंट की गई चेयरमैन, कायम मकाम चेयरमैन पीटीआई की जानिब से, कि जो बानी चेयरमैन हैं वो इलेक्शन लड़ेंगे। वो किस तरह इलेक्शन लड़ सकते हैं? वो तो जेल में इस वक्त मौजूद हैं, नाअहलियत उनकी अभी बरकरार है। खोसा साहब, देखिए, एक बात तो ये है कि उनको 5 अगस्त को जो है सज़ा की गई इलेक्शन डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर इस्लामाबाद की कंप्लेंट पर, इस्तगासे पर,
وہ سزا میں نے جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی ڈویژن بینچ سے سزا کو معطل کروایا تھا، اور اس میں چونکہ وہ کہہ رہے تھے کہ کنوکشن جو ہے وہ اس کو معطل نہیں کیا گیا، تو اس کی بھی ایک علیحدہ درخواست دے کر وہ میں نے کہا کہ 426 ضابطہ فوجداری میں اس کو بھی معطل کیجیے گا، کیونکہ 5 اگست کو جو ہے سزا ہوئی، اور بنا انتظار کیے 30 دن جو میعاد ہوتی ہے اپیل کی، الیکشن کمیشن کو بہت جلدی تھی، انہوں نے 8 تاریخ کو یعنی 3 دنوں کے بعد ہی 8 اگست کو ان کو 5 سال کے لیے نااہل اس سزا کی بنیاد پر قرار دے دیا، اور وہ سزا جب معطل ہو گئی تو ظاہر ہے کہ ان کی وہ جو نااہلی ہے وہ بھی نہیں رہ سکتی ہے۔ وہ پھر ہم کل جو ہے میں نے وہ درخواست دی، وہ جو ہے سماعت کے بعد ایک دفعہ انہوں نے پیشی لی الیکشن کمیشن کے اس نے، اور اتفاق دیکھیے گا غریدہ کہ الیکشن کمیشن کا وکیل وہی ہے جو محترم نواز شریف صاحب کا وکیل ہے، تو کیا پرائیویٹ وکیل جو ہے ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر رکھ سکتا ہے؟ یہ بھی ایک بڑا سوالیہ نشان ہے، لیکن اس کی پیچھے روح کیا کار فرما تھی وہ بھی سمجھ لیجئے گا کہ محترم نواز شریف صاحب اور الیکشن کمیشن کا کتنا گٹھ جوڑ ہے۔ تو بہرکیف وہ الیکشن لڑ سکتے ہیں، ایسی کوئی نااہلیت نہیں ہے، 3 حلقوں سے لڑیں گے، البتہ اگر دوسرے کسی کیس میں اور سزا کروا کے اور پھر نااہلیت کی طرف جاتا ہے تو پھر بھی عدالتیں ہمارے لیے راستے کھلے ہوئے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ لیکن کھوسا صاحب آپ نے درست کہا کہ آپ نے سزا معطل کروائی بانی چیئرمین پی ٹی آئی کی، لیکن وہ سزا ان کی معطل ہوئی ہے، سزا ان کی ختم نہیں ہوئی، بریت نہیں ہوئی، اور نااہلیت کا فیصلہ تو نہیں ہوا، سو نااہل تو وہ ابھی تک برقرار ہیں۔ دیکھیے نااہلیت اسی سزا کی بنیاد پر تھی، جب سزا معطل ہو گئی، یہ ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ کہ سزا وہ جو ہے اپیل میں ختم ہوتی ہے، جب حتمی جو فیصلہ ہوتا ہے اپیل کا، وہ بھی ہم تیار ہیں جس وقت مرضی سن لیں۔ اب ہم نواز شریف تو ہیں نہیں کہ 1 منٹ دھڑا دھڑ اسی دن بریت ہوتی چلی جائے، تو بہرکیف ان تمام دقتوں کے باوجود ہمیں کوئی ایسا شائبہ نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کو وہ الیکشن سے مانے کر دیں گے یا اس نہیں، جب تک سزا سے بری نہیں ہوئے، جب تک اس کیس میں بری نہیں ہوئے، نااہلیت ابھی تک برقرار ہے، صرف سزا معطل ہوئی ہے ان کی، تو الیکشن کمیشن کاغذات کی جانچ پڑتال کے دوران اس پہ اعتراض نہیں کر سکتا، یا کوئی اور بھی کینڈیڈیٹ جا کے اعتراض نہیں کر سکتا کہ فلاں شخص تو نااہل ہے، اس کے کاغذات منظور نہ کیے جائیں؟ تو اتنا آسان تو نہیں ہوگا بانی چیئرمین کے لیے الیکشن لڑنا۔ کرتے رہیں، آپ کو پتہ ہی ہے اعتراضات ہوا کرتے ہیں، یہ ہائی کورٹ سپریم کورٹ تک جائے گا، جاتا رہے، ہم تیار ہیں، یہ گھوڑا بھی موجود ہے، میدان بھی موجود ہے، چلیں دیکھیں۔ اگر ان کو اتنا ہی خوف ہے عمران خان سے، جیل میں تو وہ ابھی ہیں ہی، اگر وہ الیکشن جیل سے بھی لڑیں گے تو بھی آپ دیکھیں گے کہ 3 حلقوں سے وہ جیتیں گے، اور آج تک کوئی 8 حلقوں سے نہیں جیتا ہے۔ یہ ان کو عوام نے وہ ان کو والہانہ محبت دی کہ یہ 8 حلقوں سے جیتے ہیں، ریکارڈ قائم کیا پاکستان کی تاریخ میں۔ آج بھی یہ کر لیں، یہ تو بھاگ رہے ہیں، فرار ہے ان کا۔ مسلم لیگ نون نے جو اب قراردادیں پاکستان بار کونسل سے اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن سے کروائی ہیں، جس میں چونکہ اعظم نذیر تارڑ صاحب ابھی بھی اس کا حصہ ہیں، حالانکہ رہ نہیں سکتے تھے بطور وزیر کے، مگر وہ چپکے رہے اور آپ کنٹرول کر رہے ہیں، تو انہوں نے قراردادیں منظور کروائیں اور اس میں فرار کی راہ جو ہے نکالنے کی کوشش کی کہ جی اگر جہلم کی 2 سیٹیں ہیں جو بقول ان کے چیف الیکشن کمشنر کا ضلع ہے، حالانکہ ان کا ضلع نہیں ہے، اور حافظ آباد جو کہ اعظم نذیر تارڑ صاحب کا جو ہے گھر ہے، وہاں کی 1 سیٹ ہے، جبکہ آبادی دونوں اضلاع کی برابر ہے، تو اس لیے یہ جو ہے غیر منصفانہ حد بندیاں ہوئی ہیں اور حلقہ بندیاں ہوئی ہیں، اور اس کو تصحیح کی جائے، اور وقت کی جو ہے پابندی اتنا ضروری نہیں ہے جتنی شفافیت کی ہے، اور اس کی شدید مذمت ہر جانب سے ہو رہی ہے کہ کیسے آپ جب سپریم کورٹ نے کہہ دیا کہ یہ پتھر پر لکیر ہے، اور کسی قیمت پر سپریم کورٹ نے کہا 8 فروری سے ہم آگے نہیں ہونے دیں گے، جمہوریت کو ڈی ریل نہیں ہونے دیں گے، تو پاکستان تحریک انصاف تو خیر مقدم کرتی ہے، لیکن ان کو جو ہے فرار کا راستے چاہیے، اور یہ بھاگ رہے ہیں،
اور اتنا ظلم اور تشدد کیا گیا ہے کہ شاہ محمود قریشی کے جو کاغذات نامزدگی لے کے آ رہا تھا اس شخص کو بھی انہوں نے اٹھا لیا. انہوں نے ہمارے تقریباً 5-6 کینڈیڈیٹس کے جو کاغذات نامزدگی لا رہے تھے ان کو اٹھا کر ان کو اندر کر کے ان پر جھوٹے مقدمے درج کر دیے تاکہ ان کے امیدواران کاغذات نامزدگی داخل حصول نہ کر سکیں اور پھر جو ہے باقی مراحل تکمیل نہ کر سکیں اور یہ داخل نہ کر سکیں. لیکن اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. ہم نے بہت متبادل ارینجمنٹ ہر قسم کی کر رکھی ہے. اچھا، آپ نے کہا کہ بہت متبادل ارینجمنٹس کر رکھی ہیں. آج چیئرمین پی ٹی آئی نے بھی کہا، بیرسٹر گوہر صاحب نے، کہ پلان بی پلان سی بھی تیار ہے. وہ پلان بی پلان سی کیا ہے ذرا وہ بتا دیں. اور سپریم کورٹ ٹیک اپ کرنے جا رہی ہے 2 جنوری کو نئے سال کے آغاز پہ کہ تاحیات نااہلی کی مدت کیا ہونی چاہیے. تو اس کو تو آپ ویلکم کریں گے نا، کیونکہ پھر اس سے آپ کے جو بانی چیئرمین ہیں ان کو بھی فائدہ ہو سکتا ہے کہ تاحیات نااہلی پورے تاحیات ہے یا 5 سال کی ہے. نہیں دیکھیں وہ تو آلریڈی تعین ہو چکا. دیکھیے صرف یہ ہے کہ وہ پروسپیکٹیولی، یعنی محترم نواز شریف صاحب تو یہ نااہل ہوئے 62(1)(f) کے تحت، اور اس کے بعد ان کی نگرانی نظر ثانی بھی سپریم کورٹ نے خارج کر دی. پھر انہوں نے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے ذریعے کوشش کی کہ اس کو جو ہے اپیل جو آرٹیکل 184(3) میں براہ راست سپریم کورٹ نے سو موٹو لیا ہو، اس کے لیے انہوں نے اپیل کی ایک مدت ایک بنا دیا، ایک شک بنا دی کہ ایک 30 دنوں کے اندر ہو سکتی ہے. وہ سپریم کورٹ نے مسترد کر دی کہ اس شک کو، وہ آپ کو علم ہی ہے کہ وہ بڑے ایک ووٹ سے وہ مسترد ہو گئی. تو اس لیے وہ ان کا تو پاسٹ اینڈ کلوز ٹرانزیکشن ہو چکا. اب اس لیے اگر ان کو محترم نواز شریف صاحب کو اس شک سے نکلنا ہے تو پھر ان کو آئین میں آرٹیکل 62(1)(f) میں ترمیم کر کے اس کا آگے ایک رائڈر یا ایک کلوز لگانی پڑے گی کہ یہ اگر 62(1)(f) میں نااہلی ہوتی ہے تو وہ 5 سال کے لیے متصور ہوگی، اور اس کا اطلاق بہت پیچھے سے ہوگا تو تب ہو سکتا ہے. وگرنہ اب جو مروجہ قانون ہے اس کے تحت الیکشن ایکٹ میں انہوں نے کر دیا کہ جہاں متعین نہیں ہوگی نااہلی کی میعاد وہ 5 سال تک متصور ہوگی. سو آج کے بعد اس ترمیم کے بعد جب جو بھی نااہل اگر اس کے تحت ہوگا تو وہ صرف 5 سال کے لیے ہوگا. اس کا فائدہ محترم نواز شریف صاحب کو نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ سعداد لطیف خان کھوسہ صاحب پروگرام میں آج گفتگو کرنے کے لیے. ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو آج کی ایک سب سے بڑی خبر کے حوالے سے گفتگو کریں گے. ریاست کو بہت بڑی کامیابی ملی ہے جہاں پہ ایک سابقہ دہشت گرد BNA کا کمانڈر سرفراز بنگلزئی، اس نے اپنے 70 ساتھیوں سمیت ریاست کے سامنے ہتھیار ڈال دیے ہیں. یہ بلوچستان کے لیے خاص کر، پاکستان کے لیے خاص کر، یہ کتنی بڑی کامیابی ہے ریاست کی اور ریاستی اداروں کی، اور اس کے اثرات کیا ہو سکتے ہیں، اس پر بات کریں گے آفٹر شارٹ بریک. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آج کی سب سے بڑی خبر، بلوچستان میں ریاستی اداروں کو، ریاست پاکستان کو ایک بہت بڑی کامیابی ملی ہے کہ جہاں پہ کل عدم بلوچ نیشنل آرمی کے کمانڈر سرفراز بنگلزئی، اس نے ریاست کے سامنے ہتھیار ڈال دیے، اور صرف خود ہی ہتھیار نہیں ڈالے بلکہ اپنے 70 ساتھیوں سمیت ریاست کے سامنے سرنڈر کر دیا، اور حقائق بلوچستان سے ایک بار پھر پورے پاکستان کے سامنے بلکہ پوری دنیا کے سامنے آ گئے. اب یہاں پر یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ ایک طرف ایک نام نہاد لانگ مارچ کیا جا رہا ہے مسنگ پرسنز کے نام سے. مسنگ پرسنز کے حوالے سے بھی ایک جعلی پروپیگنڈا، ایک جھوٹا پروپیگنڈا کیا جاتا ہے. مسنگ پرسنز کی تعداد اگر آپ دیکھیں، چاہے آپ جو بلوچ ریپرزنٹیٹیوز ہیں ان سے بات کر لیں، بلوچستان کی حکومت سے بات کر لیں، جو کمیشنز تشکیل پائے ہیں ان سے بات کر لیں، چاہے آپ وفاقی حکومت کے اعداد و شمار اٹھا کے دیکھ لیں یا انڈیپینڈنٹ اداروں کے بھی اعداد و شمار اٹھا کے آپ دیکھ لیں، تو مسنگ پرسنز کا معاملہ اتنا بڑا ہے نہیں جتنا بڑا اس کو پروجیکٹ کیا جاتا ہے. اور اس کو پاکستان کو داغدار کرنے کے لیے انفارچونیٹلی پاکستان کے اندر سے بھی کچھ عناصر اور پاکستان کے باہر جو پاکستان کے دشمن بیٹھے ہیں وہ تو ظاہر ہے اس کو پھر پلے اپ کرتے ہیں. تو ایک طرف یہ نام نہاد لانگ مارچ ہو رہا ہے مسنگ پرسنز کے لیے، جو کہ اصل میں مسنگ پرسنز نہیں تھے، دہشت گرد تھے. ان کی سٹوری بھی ہم آپ کو اس سیگمنٹ میں سنائیں گے، لیکن آج کی جو ہائی لائٹ ہے وہ سرفراز بنگلزئی کا ریاست کے سامنے سرنڈر کرنا ہے. اور سرفراز بنگلزئی نے بتایا کہ کس طرح سے مسنگ پرسنز کے نام پہ
ریاست کے خلاف ایک جھوٹا پروپیگنڈا تشکیل دیا جاتا تھا. سرفراز بنگلزئی جو کہ خود سرکاری عہدیدار تھا, ایک اچھی خاصی زندگی گزار رہا تھا, گاڑی تھی اس کے پاس, گھر تھا اس کے پاس, جائیداد تھی اس کے پاس, بچے اس کے اعلیٰ اسکولوں میں پڑھ رہے تھے. کس طرح سے پاکستان دشمن عناصر کا وہ اعلی کار بن گیا, اس کی برین واشنگ کی گئی, وہ ساری سٹوری آپ نے آج سنی. لیکن یہ ریاستی اداروں کی بہت بڑی کامیابی ہے, خاص طور پہ پاکستان کے آرمی چیف اور پرائم انٹیلیجنس ایجنسی ISI اور ISI کی سربراہ DG ISI جو کر رہے ہیں, ان کی سربراہی میں یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے. اور بلوچستان کا جو اصل چہرہ ہے, جو اصل حقیقت ہے بلوچستان کی, ایک انسرجنسی جس کو کہا جاتا ہے. اسی ٹاپک پر ہم مزید ذرا گفتگو کریں گے. میرے ساتھ موجود ہیں سینئر سیاستدان ہیں اور اس وقت بلوچستان میں نگران وزیر اطلاعات ہیں جان اچکزئی صاحب, وہ مجھے جوائن کر رہے ہیں. السلام علیکم جان اچکزئی صاحب. اور یہ آپ نے سرفراز بنگلزئی کو اپنے ساتھ بٹھا کے اس کے باقی ساتھیوں کے ساتھ آپ نے آج پریس کانفرنس بھی کی. سرفراز بنگلزئی کا اس کالعدم BNA کے لیڈر کا سرنڈر کرنا, یہ کتنی بڑی کامیابی ہے اور یہ کیا ڈپک کرتا ہے بلوچستان کی جو ایک سو کالڈ انسرجنسی کے حوالے سے صورتحال ہے, یہ جو سو کالڈ مسنگ پرسنز کا ایشو ہے, پھر جو ایک لانگ مارچ اس وقت سو کالڈ چل رہا ہے, کس طرف نشاندہی کرتا ہے یہ سب چیزیں؟ بہت شکریہ آپ کا. یہ آج ایک تاریخی کارنامہ ہے ہماری ریاست کا, ہماری سیکورٹی اداروں کا, ہماری نگران حکومت کا, کہ ایک بہت ہی کمپلیکس اور پیچیدہ آپریشن کے بعد ایک تیسرے ملک سے ایک نیٹ ورک جو ہے وہ پکڑا جاتا ہے, اور اس کو بجائے یہ کہ آپ پھانسی لگاتے, سزا دیتے, ان کو آفر کی گئی کہ آپ مین سٹریم میں آ جائیں, آپ ریاست پاکستان کے آئین کو مانیں, آپ جمہوریت کو مانیں, اور آپ کو قبول کیا جائے گا, واپسی کا راستہ دیا جائے گا. تو یہ ریاست پاکستان کی فراخ دلی کا ایک بہت ہی بڑا نمونہ آج ہمیں نظر آیا, اور میں مبارکباد دیتا ہوں, جس طرح آپ نے اشارہ کیا, آرمی چیف کو اور ISI پریمیئر ایجنسی کے سربراہ جنرل ندیم انجم, اور ہمارے وہ تمام جو لا انفورسمنٹ کے ادارے ہیں جنہوں نے ایک پیچیدہ کمپلیکس یعنی کوشش کے بعد جو ہے اس پورے نیٹ ورک کو ہمارے سامنے انرتھ کیا. یہ آپ کو یاد ہے, اس سے پہلے بھی شمبے گلزار صاحب اور بہت ہی بڑے ملیٹنٹ لیڈر تھے جنہوں نے بہت اعترافات کیے تھے, اور وہ کئی سالوں سے انسرجنسی کو لیڈ کر رہے تھے, اور باقی ممالک کے ساتھ ان کے تعلقات تھے, وہ بھی مین سٹریم میں آ گئے. تو اس سے یہ ہمیں اشکارا ہو گیا ہے کہ بلوچستان میں جو اب ہندوستان کا اسپانسرڈ ایک گھناؤنا نیٹ ورک تھا, وہ اب ختم ہونے جا رہا ہے, اور بلوچستان ایک پرامن بلوچستان اور ایک پرامن پاکستان کی طرف قدم بڑھا رہا ہے. اور میں ذرا بات کرنا چاہوں گی جو ایک لانگ مارچ ہو رہا ہے, جو کہ بلوچ یکجہتی کونسل وہ اس لانگ مارچ کو لے کے چل رہی ہے, اور اس احتجاج کا, اس لانگ مارچ کا جواز سمجھ میں نہیں آتا, وہ بھی ایک ایسے شخص کے لیے, بالاچ نامی شخص کے لیے, جب اس شخص نے خود دہشت گرد ہونے کا اعتراف کیا ہو اور کہا ہو کہ وہ ریاست پہ اور معصوم لوگوں پہ 11 حملوں میں ملوث رہا ہے. اس نے ان مزدوروں کے قتل کا بھی اعتراف کیا جو تربت میں شہید ہو گئے تھے. اب یہ لانگ مارچ ایک ایسے دہشت گرد کے لیے, ایک ایسے شخص کے لیے کیا جاتا ہے, لیکن عجیب بات یہ ہے کہ ان مزدوروں کے لیے جو شہید ہو گئے تھے ان کے لیے کوئی احتجاج نہیں کیا جاتا. جو نہتے تھے, جو مزدوری کرنے کے لیے تربت آئے تھے, انہیں شہید کیا گیا, ان کے لیے کوئی لانگ مارچ نہیں ہوتا, ان کے لیے کوئی سول موومنٹ نہیں چلائی جاتی. ان 4 لوگوں کے لیے بھی نہیں جو کوسٹل ہائی وے پہ شہید کیے گئے تھے, ان کا آج تک نہ کسی نے نام سنا, نہ ان کے لیے کوئی احتجاج کرتا ہے, نہ ان کے لیے کوئی سوشل میڈیا پہ موومنٹ چلائی جاتی ہے. اور پھر الزام دیا جاتا ہے ریاست کو کہ جی وہ بلوچوں کو اٹھا لیتی ہے, جو کہ بالکل غلط الزام ہے. جبکہ ریاست, جس طرح آپ نے کہا, گلزار امام شمبے کو پہلے معاف کیا گیا, اب سرفراز بنگلزئی کو باوجود اس کے کہ اس کو ٹھکانے لگا دیا جاتا یا ٹرائی کیا جاتا کورٹ میں یا پھانسی دے دی جاتی, ریاست نے ایک بڑے پن کا اظہار کیا, ان کو مین سٹریم کیا, ان کو معاف کیا. جی بالکل غریدہ, دیکھیے آپ نے اشارہ بھی کیا, ایک ایسے ریاست پہ مسنگ پرسن کا یہ الزام لگایا جاتا ہے جنہوں نے ہر وقت فراخ دلی کا مظاہرہ کیا. ریاست نے فراخ دلی کر کے ان کو امبریس کیا, ان کی واپسی کا راستہ جو ہے ان کو دیا ہے. یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا ہے, یہ 70 کی بات ہے, یہ 80s میں ہوا ہے, یہ 90s میں, پھر 2000 میں. تو آج بھی, آج کے پریس کانفرنس کے بعد بھی میں یہ ریپیٹ کرنا چاہتا ہوں کہ ریاست نے تو
इन लोगों को जिन्होंने लोगों को शहीद किया उनके सामने भी फराख दिली का मुजाहरा किया, तो आप बलोच को रियासत क्यों उठाएगी? वो क्यों मिसिंग पर्सन में उनकी क्या दिलचस्पी है? क्या खुदा न खास्ता रियासत इलॉजिकल है? क्या ये कोई पागलपन है? जबकि ये लोग अभी तक नहीं बता सके कि ये जो सियासी पार्टियां एक दहशतगर्द को सपोर्ट कर रही है, इनका एजेंडा क्या है, ये क्या चाहते हैं, ये किस एजेंडे को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये बिल्कुल समझ से बालातर। बिल्कुल, और यहाँ पे ये चीज़ वाज़ेह करना बहुत ज़रूरी होती है कि ज़रूरी है बल्कि कि जो लॉन्ग मार्च किया जा रहा है बालाच के लिए, तो मौला बख्श बालाच की जब गिरफ्तारी हुई तो CTD ने उसके खिलाफ ना सिर्फ FIR दर्ज करवाई बल्कि कानूनी कार्रवाई भी हो रही थी, और एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हुए BLA ने हमला करके मौला बख्श बालाच को हलाक कर दिया ताकि वो ज़बान ना खोले। और उसके साथ ही एक सियासी तंजीम बलोच यकजहती काउंसिल ने एहतजाज की कॉल दे दी ताकि बलोच अवाम की और पूरे पाकिस्तान की और दुनिया भर से जो है एक हमदर्दी की लहर जो इकट्ठी की जा सके। जो मिसिंग पर्सनस के हवाले से जानने के साथ मैं बात कर रही थी, कुछ फिगर्स मैं रखना चाहूँगी। मैं चाहूँगी कि आप मिसिंग पर्सनस का जो एक इशू सो कॉल्ड उसको बैलून किया जाता है, जो इंक्वायरी कमीशन है उसके अपने फैक्ट्स के मुताबिक जो रजिस्टर्ड केसेस है उनकी तादाद 10,014 है, जिनमें से जो फैसला शुदा केसेस हो चुके हैं, जिनका फैसला आ चुका है, वो 7,750 के करीब हैं। बाकी केसेस हैं जो कि 2,265 है, जिनकी गुमशुदगी अभी साबित ही नहीं हुई। सरफराज बंगलसई ने भी आज जो मिसिंग पर्सनस का इशू बलूचिस्तान में उठाया जाता है उसको बहुत हद तक बेनकाब कर दिया है। आप क्या कहेंगे जानना चाहिए इस मामले पे? देखिए, पहली बात ये कि ये एक सियासी हथियार है जो सियासी पार्टियां, बिलखसूस कौम परस्त पार्टियां हर इलेक्शन के दौरान इस्तेमाल करती हैं, और ये इशू इनको याद आ जाता है। अभी इलेक्शन के हम उसमें दाखिल हो गए फेज में, कैंपेनिंग में, तो ये जो सियासी पार्टियां इस यकजहती मार्च के पीछे हैं, उनका सिर्फ मकसद ये है कि एक नैरेटिव बनाया जाए और रियासत को जो है वो एक पोजिशन में लाया जाए। लेकिन आपको मालूम है, मैंने जिस तरह इशारा भी किया, ये वो रियासत है जिसने हर 10 साल में इन लोगों को माफ किए जिन्होंने, जिनके हाथ खून से रंगे हुए हैं, और उनको जो है माफिया दी बजाय इनके के उनको सोली पे लटकाते। तो रियासत ने तो इतनी इनके साथ जो है फराख्तीली का मुजाहरा किया है, जिनके पास फिगर्स है वो कभी भी लॉ एनफोर्समेंट के सामने नहीं लाए, कोई फैक्ट नहीं लाए, किसी कमीशन के सामने नहीं लाए, और ये सारे वो लोग हैं आज 60-70 के करीब लोग मेरे प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठे हुए थे। तो क्या इसको है या इनकी अपनी मर्जी से ये लोग वहां पे गए थे? तो कहने का मकसद ये है कि कोई भी इस तरह का ये सारे जो एक प्रोपेगेंडा है हो रहा है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया जान अकजई साहब, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आज गुफ्तगू करने के लिए। एक ब्रेक का वक्त है और ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो बात करेंगे आर्मी चीफ के दौरे अमेरिका के हवाले से जो बहुत कामयाबी से जारी है और अपने इख्तिताम की तरफ बढ़ रहा है। और अमेरिका से ही एक और बड़ी खबर सामने आई है, साबिक अमेरिकी सदर और प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट डोनाल्ड ट्रंप को नाअहल कर दिया गया है। क्या इसकी कोई इक्विवेलेंस पाकिस्तान के हालात से जोड़ी जा सकती है? इस पर सवाल करेंगे आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस जी, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और इस सेगमेंट में 2-3 अहम टॉपिक्स के हवाले से गुफ्तगू करेंगे, सवाल जवाब करेंगे। सबसे पहले आर्मी चीफ का दौरा अमेरिका, जो उनका मेडन, जो उनका पहला अमेरिका का दौरा है, और ये एक तारीख़ी नौयत का दौरा साबित हो रहा है, जहां पर 12 दिसंबर से जारी इस दौरे में आर्मी चीफ ने अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन और वज़ीर दिफा समेत कई आला अस्करी और सीनियर हुकाम से मुलाकातें जो है वो की हैं। एक हफ्ते से ज़्यादा अरसा हो चुका है आर्मी चीफ के इस दौरे अमरीका को, और ये अपने कंक्लूडिंग फेज़ में दाखिल हो चुका है। पेंटागन में आर्मी चीफ की मसरूफियात ने इलाकाई सलामती और दिफाई ताउन में अमरीका और पाकिस्तान की शराकत दारी की अहमियत को उजागर किया है। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान मैट मिलर ने आर्मी चीफ के दौरे के हवाले से बात करते हुए इस दौरे के बारे में कहा कि ये अमरीका और पाकिस्तान के दरमियान देरीना इत्तेहाद को उजागर कर रहा है। आज ही अमरीकी वज़ारत खारजा के तर्जुमान ने इस बात को भी एक्नॉलेज किया है कि पाकिस्तान क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म का शिकार हो रहा है, और अभी चंद ही दिन पहले डेरा इस्माइल खान में जो एक बहुत बड़ा हमला किया गया सरहद पार से अफ़गानिस्तान से, और जिसमें करदम TTP से मुंसलिक कुछ अनासर उनकी मुलव्विस होने की शवाहिद जो है वो सामने आए, जिसमें 23 पाक फ़ौज के जवान शहीद हुए थे। तो इस सूरत हाल में कि जबकि आर्मी चीफ और DG ISI दोनों अमेरिका में मौजूद हैं, अमेरिका का यह तस्लीम करना कि पाकिस्तान क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म का शिकार हो रहा है, ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है।
इसके अलावा अमरीकी महकमा खारजा ने मजीद कहा कि वाशिंगटन में आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की बातचीत इलाकाई सलामती के इक़दामात और दिफाई ताउन को मजबूत बनाने पर मरकूज रही। सिर्फ यही नहीं, आर्मी चीफ ने अपने दौरे के दौरान सरमायाकारों से मुलाकात की है, पेशावर अफराद से मुलाकात की है, माहिरीन तालीम से मुलाकात की है, कुछ अमेरिकन थिंक टैंक्स से उनका इंट्रैक्शन हुआ है। अमरीकी मीडिया के साथ भी उनकी एक तवील नशिस्त हुई है जहां पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ को उजागर किया गया है, पाकिस्तान के रियासती मौक़िफ़ को उजागर किया गया है, पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी के मफादात को, पाकिस्तान के नेशनल इंटरेस्ट्स को वहाँ पे उजागर किया गया है। कश्मीर के हवाले से बात हुई है, गज़ा के हवाले से आर्मी चीफ ने पाकिस्तान के मौक़िफ़ को जो है वो अमरीकी थिंक टैंक्स, अमरीकी मीडिया और दीगर अकाबरीन के सामने रखा है। सो अपने नौयत का ये एक इंतहाई कामयाब दौरा है जो कि जारी है, कंक्लूडिंग फेज़ में अपने दाखिल हो गया है। इस पर इस सेगमेंट में गुफ्तगू करेंगे। और अमेरिका से ही एक और अहम खबर सामने आई जहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप को, साबिक अमेरिकन प्रेसिडेंट हैं, अगले साल के लिए प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट हैं, उनको नाअहल कर दिया गया है। फ़िलहाल एक रियासत की सुप्रीम कोर्ट ने उनको नाअहल किया है, लेकिन ये मामला अब अमेरिकन फेडरल सुप्रीम कोर्ट तक जा सकता है। क्या इसका कोई तकाबुली जायज़ा पाकिस्तान की सूरत हाल के साथ देखा जा सकता है? इन मामलात पे और दीगर पाकिस्तान के जो अंदरूनी सियासी मामलात हैं, इलेक्शन के मामलात हैं, इन सब पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा सेनेटर हैं, सेनेट में साबिक कायदे ऐवान रह चुकी हैं और अमेरिका में पाकिस्तान की साबिक सफ़ीर रह चुकी हैं, सेनेटर शेर रहमान साहिबा। अस्सलाम वालेकुम सेनेटर शेर रहमान साहिबा, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर पिछले एक हफ्ते से अमेरिका के दौरे पर मौजूद हैं, जहां पे उन्होंने अहम अमरीकी हुकाम से मुलाकातें की हैं, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट से मुलाकात हुई है, डिफेंस सेक्रेटरी से मुलाकात हुई है, पेंटागन में मुलाकात हुई है, बाकी बहुत से अहम जो शख्सियात हैं उनसे, थिंक टैंक्स के साथ, मीडिया के साथ उनकी इंट्रैक्शन हुई है। किस तरह देखती हैं आप उनके इस दौरे को, ख़ास तौर पे जबकि ये दौरा एक ऐसे वक्त में सामने आया जब पाक अमेरिका ताल्लुकात कोई बहुत पीक पे नहीं है, कोई हाई नॉच पे नहीं है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ बयानिए की वजह से पाक अमेरिका ताल्लुकात में जो एक खलीज आ गई थी? जी देखिए, पहले तो आपने बिल्कुल सही कहा कि पीटीआई के ऊंच नीच और उनकी बिल्कुल अपने रवैयों की वजह से और जिस तरह उन्होंने इस्तेमाल किया है पाकिस्तान की साख को और उसको अपने मज़मूम मकासद के लिए बिल्कुल उन्होंने कुर्बान कर दिया, इसकी वजह से ये एक दूरी आ गई, एक काफ़ी सवालिया निशान उठा अमेरिका की तरफ से पाकिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान के ख़ारजी मकासद के हवाले से और पॉलिसी के हवाले से। तो एक बात तो देखिए सबको पता होनी चाहिए, आपको भी पता है, और क्योंकि मैं एम्बेसडर रह चुकी हूँ मुझे मालूम है कि अमेरिका में एक पाकिस्तान का कोई भी आला एहलकार वहाँ जाता नहीं है जब तक उनको इनविटेशन नहीं हो। तो ये सेंटकॉम की वजह से की तरफ से इनविटेशन आई होगी और फिर उन्होंने रिक्वेस्ट की होगी कि वहाँ पे एक्सटेंसिव मीटिंग्स भी कर लें। बेशक एम्बेसडर ने उनकी थिंक टैंक से भी रखी होगी मुलाकातें और एक बयानिया इस वक्त चेंज करना कि पाकिस्तान की दूरियां ख़त्म हो, ये ना लगे कि पाकिस्तान किसी कैंप में है या किसी से इस वक्त लंबा चौड़ा झगड़ा मोल रहा है। मगर मैं समझती हूँ कि उन्होंने पाकिस्तान का ज़रूर बयानिया तो दिया होगा, बंद कमरों में भी और मतलब बाहर एक की खुली फ़ज़ा में अपने डिफेंस मकासद की भी बात की होगी, हमारी नॉन नेटो मेंबरशिप, और फिर अफ़गानिस्तान के हवाले से जो मसले मसाइल खड़े हुए हैं और पाकिस्तान में टीटीपी का जो एक रद्द अमल रहा है, दहशतगर्दी फिर अपना सर उठा रही है, तो ये तशवीशनाक हालात हैं हमारे लिए। देखिए, हमने बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं पूरी एक दिहाई में, और 2007 से आपको याद है जब मोहतरमा की शहादत हुई है और दहशतगर्द के हाथ, तो ये तो हमारे मेरा दिलों और दिमाग पर बिल्कुल तहरीरी तौर से लिखा हुआ है, मतलब सुर्ख अल्फाज में, कि पाकिस्तान ने कितनी लंबी एक मुतहर्रिक कैंपेन चलाई है दहशतगर्दी के खिलाफ, और उसके काफ़ी मतलब शक्लें फिर उभर के आई, कभी कोई किस नाम से, कभी कोई किस नाम से, लेकिन टीटीपी जो था ना वो सबसे क्लियर एक बात होती थी कि ये
اب آپ کے انہوں نے محترمہ کی شہادت میں بھی ایک حصہ مطلب کافی حصہ انہوں نے اپنے کلیم کیے کہ ہم نے یہ کیا اب یہ کیا جی ذمہ داریاں لیتے تھے کبھی آرمی آفیسرز کو شہید کرنے کی اور مطلب ہر قسم کے اٹیکس ہوتے تھے. آپ ٹی وی کھولتے تھے آج 2 گھنٹے بعد تو کہیں اور ٹھیک اٹیک ہوا ہوتا تھا. آپ بھول گئے کہ کتنی مشکل اور آرگنائزڈ پولیٹیکلی بیکڈ کاؤنٹر ٹیررزم کیمپین پاکستان نے چلائی ہے جی 1 دہائی کے لیے. اور یہ شروع سینٹر پیپلز پارٹی کی صاحبہ حکومت یہاں ہوا سے تھا. سوری ٹو انٹرجیکٹ لیکن یہاں سے ذرا آگے بڑھنا چاہیں گے ایک اور اہم خبر کے حوالے سے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے امریکہ سے ایک سامنے آئی ہے کہ وہاں پہ سابق صدر اب نئے پریزیڈنشیل کینڈیڈیٹ ان کو ایک ریاستی سپریم کورٹ نے نااہل کر دیا ہے اور اب یہ معاملہ جو امریکن فیڈرل سپریم کورٹ ہے وہاں تک جا سکتا ہے. ان کو جو نااہل کیا گیا ہے وہ 6 جنوری کے کیپٹل ہل پہ حملے کی وجہ سے. تو کیا اسی کو ایکویولنس آپ دیکھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے چیئرمین پی ٹی آئی کی نااہلی کے حوالے سے سانحہ 9 مئی کے حوالے سے؟ جی میں نہیں یہاں دیکھتی اس کی ایکویولنس. ان کی طبیعت شاید ایک جیسی ہو لیکن مطلب انہوں نے ریاست کے خلاف تو بغاوت میں سمجھتی ہوں نہیں کی ہوگی اپنی. اور اچھا دوسری بات یہ ہے کہ وہ ایک سٹیٹ میں کولوراڈو میں سے ان کو ڈبار کر دیا ہے اور یہ پرائمری بیلٹ ہوتا ہے تو 49 دوسری سٹیٹس میں وہ کر سکتے ہیں نا. انہوں نے اب پرائمریز ہوں گی تو زیادہ تر سٹیٹس ہر سٹیٹ میں پرائمری ہوتی ہے وہاں پہ یعنی کہ شروع کا ریپبلکن اور ہر پارٹی کا اپنا اپنا ہوتا ہے. جی کچھ اوپن پرائمریز ہوتی ہیں لیکن زیادہ تر 49 سٹیٹس ہیں ابھی جہاں وہ یہ کر سکتے ہیں. جی اب دیکھیے وہاں کے سسٹم کا کیا صورتحال ہے. آپ کو یاد ہے ایل گور کو کس طرح وہ ہینگنگ چیٹ پر وہ پنچ ہول جو تھے اس پر ان کا پورا الیکشن لٹکا ہوا تھا. یاد ہے وہ تو فائنل سٹیجز میں تھا نا کاؤنٹنگ میں. ٹھیک لیکن اس وقت ہی کین گو ٹو 49 ادر سٹیٹس. جی مگر اس کا ضرور اثر ہوگا اس ڈبارنگ کا کولوراڈو کا دوسری سٹیٹس پر. کوئی پٹیشن لے جا سکتے ہیں ان کے خلاف. ٹھیک بہت بہت شکریہ اور بہت بہت شکریہ سینٹر شیر رحمان صاحبہ پروگرام میں آج گفتگو کرنے کے لیے. یہ تھا آج کا پروگرام. I'll see you tomorrow inshallah at 8 o'clock on GTV. اللہ حافظ.